बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ इकबाल जंजू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर हम बात करें आजकल जो पाकिस्तान में बहस चल रही है कि वो हलाल है या हराम है, यानी मुदाखलत क्या है और साजिश क्या है, तो मेरे जहन में कुछ बातें आती हैं, कुछ सवाल आते हैं और वो सवाल जब मैं सोचता हूँ, जब मेरे जहन में वो सवाल पैदा होते हैं तो उनके सामने ये जो साजिश लफ्ज़ है ये बिल्कुल बहुत छोटा सा लगता है। ये लगता है कि ये उन के सामने ये कोई लफ्ज़ ही नहीं है। मतलब अगर हम ये देखें कि पाकिस्तान के जो मुख्ततर इदारे हैं उन्होंने इस दौरान इस मुदाखलत के बाद जो उन्होंने एक्ट किए, जो उन्होंने काम किया, जो उन्होंने डिसीजन किए, वो क्या थे और क्या वो साजिश उनके आगे कुछ चीज़ है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर उसने फैसला किया जी कि मैं 3 महीने में इलेक्शन नहीं करवा सकता, मैं 7 महीने में करवाऊंगा। अभी हल्का बदलिया है, हो सकता है साल, 1.5 साल, 2 साल और वो आगे ले जाए। जिन्हें ये फैसला एक, इसके अलावा माशाल्लाह हमने इससे पहले माजी में सुना था, कहानियाँ सुनते थे कि सूरज जिन होता था, एक इस तरह से कोई मखलूक होती थी और वो वक्त को पीछे कर देती थी। या ट्रायंगल की हमने कहानी सुनी हुई है कि ब्लैक होल है और वहाँ पे वक्त रुक जाता है और अगर इंसान सदियों वहाँ रहे तो वहाँ वक्त आगे नहीं जाता। हमारी मोहतरम काबिल एहतराम लिया, उन्होंने ना सिर्फ वज़ीर आज़म, पार्लियामेंट, सदर, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, इन सब के फैसलों को बैक किया और पूरे 7 दिन वक्त को उठा के वापस वहीं रख दिया जहां से वो शुरू हुआ था। जिन 3 क्या कहते हैं इसको, अप्रैल वाली सिचुएशन पे ला के रख दिया। थोड़ा बड़ा फैसला है ये थोड़ी बड़ी ताकत है कि आपने 7 दिनों को घसीट के वापस पीछे लेके आए और वहाँ कर दिया। ये बगैर साजिश के हो गया, ये कुछ भी नहीं है, ये छोटी सी बात है। और वहाँ से फिर फैसला किया जी कि ये शख्स जो भागा हुआ था आपसे, अपनी जान छुड़ा के निकल गया था, इसको मैं दोबारा से पकड़ के लाया हूँ और अब इसको बांधो और इसके साथ वो हशर करो कि दोबारा से ये भाग ना सके। ये उस मुदाखलत के बाद की जो बात है, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। ये बस उन्होंने सिर्फ ये कहा जी कि इसको सज़ा दो, ये आज़ादी क्यों चाहता है, ये खुददारी क्यों चाहता है, ये अपने आप को बड़ा कहता है जी कि मैं बराबरी पे बात करूँगा। उस डेरे के आगे आँख खोली इसने, ज़ुबान खोली है इसने, चले इसको आगे लगा देते हैं। इसके बाद एक और मुख्तदर इदारा, सल्यूट करते हैं हम उनको, का बजता है। उन्होंने कहा जी कि बस हमने कुछ नहीं किया, जस्ट ये कहा कि तुम हमारी नहीं सुनते, हम तुम्हारी नहीं सुनते, बस इतनी सी बात है। और पहले तुम हमारी सुनते थे तो हम तुम्हारी भी सुनते थे, और उसके बाद सारी पोजीशन आपके सामने है। फिर वो लोग पीपल्स पार्टी, नॉन लीग, मतलब अगर कहानी करें इस पे किताबें लिखी जा सकती हैं कि इनके नज़रियात, इनकी सोचें, इनके तौर तरीके, इनके बोलचाल, इनकी लैंग्वेज, इनकी सियासत कितनी मुख्तलिफ है। इनके तो आपस में बैठना यूँ लगता है जैसे किसी बादशाह के बेटे को शोधर के साथ बैठा दो, एक दूसरे के इतने इख्लाफात हैं। इसी तरह JUI और वो KPK की दूसरी वो जो PNP के पता नहीं क्या है, वो ये आपस में फिर एक हो गई, वो बलोचिस्तान वाली, और फिर और इस तरह से बेशुमार ऐसी जो सियासी जमातें हैं जिन्होंने, जिनके यानी बंदा सोच भी नहीं सकता था एक ड्रामा लिखे, उस ड्रामे का एक फर्जी करैक्टर भी ऐसा नहीं लिख सकता था कि हम ये कहें कि यार हम इनको एक ऐसे करैक्टर में दिखा देते हैं जिनमें ये सारे एक हो जाए। कोई पाकिस्तान का एक ऐसा कुछ सीन दिखा देते हैं कि दुश्मन हमला करने वाला है और हम इन सारी सियासी जमातों को एक कर दें, नहीं दिखा सकते थे। लेकिन माशाल्लाह क्या बुग़्ज़ इमरान, मैं तो कहता हूँ सल्यूट हो बुग़्ज़ इमरान को, जिसने चले 2 दिन की सही लेकिन उनको एक प्लेट पे बैठने पे, खाने पे मजबूर किया। और आने वाली तारीख में मौरख जब लिखेगा तो वो ये भी लिखेगा कि ऐसा भी इस मुल्क में होता है। ये फैसले साजिश नहीं थे, ये उस मुदाखलत के बाद साजिश नहीं हुई, ये वैसे ही हो गया सब कुछ। यार अफसोस इस बात का होता है कि क्या नहीं किया गया। उस सफ़ीर को बुलाकर वो कौमी सलामती कमेटी, उसके इजलास, फिर रिव्यू के लिए इजलास,
پھر دباؤ، پھر جی IMF میں نہیں جائیں گے، جائیں گے مجبوری ہے جی، پھر جائیں گے، اچھا مہنگائی نہیں کریں گے، مہنگائی ہو گئی جی۔ مطلب وہ باتیں جو کل آپ کہتے تھے کہ جی ان وجہ سے، ان باتوں کی وجہ سے، ان حرکتوں کی وجہ سے یہ شخص نااہل ہے، نالائق ہے، آج وہی سب کچھ اپنے پہ آ رہی ہیں۔ ویسے میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی دانش کو، میں سلیوٹ کرتا ہوں ان کے اس علم کو جو دن رات یہ کہتے ہیں کہ اس میں سازش کا لفظ نہیں لکھا ہوا، اس میں سازش کہیں نہیں ہے، اس میں سازش کہیں نہیں ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی، افسوس ہوتا ہے رانا ثناء اللہ، اگر اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو وہ عزت، وہ اقتدار، وہ اختیار دے سکتے ہیں تو پھر تو میرے خیال میں وہ کسی کو بھی دے سکتا ہے۔ اگر آپ جو آپ بول رہے ہو، جو آپ سوچ رہے ہو، جو آپ وضاحت کر رہے ہو، اگر یہ کسی دائرہ ادب میں آتا ہے تو پھر تو ہم ادب کے گرو ہیں۔ یہ کیا آپ کی سوچ ہے؟ یعنی سیدھی سی بات ہے کہ ایک شخص آپ کے گھر میں داخل ہوتا ہے، آپ کی بچوں کو کے ذریعے سے وہ دعا سلام کرتا ہے، آپ کی بیوی کو ورگلاتا ہے اور آپ کا گھر ٹوٹ جاتا ہے، آپ اپنی بیوی کو طلاق دے دیتے ہو اور آپ یہ کہتے ہو جی کہ کچھ بھی نہیں، بس یہ تو کوئی مداخلت، کوئی سازش کچھ بھی نہیں۔ میں یہ سخت لفظ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک ہی رٹ لگائی ہوئی ہے اس اسٹیبلشمنٹ، اس سلامتی کونسل کے اس ادارے نے یہ مور لگا دی کہ جی مداخلت ہوئی، لینگویج جو یوز ہوئی یہ ڈپلومیٹک نہیں تھی۔ آپ پھر سازش کے پیچھے، جو لفظ اس میں نہیں ہے، اگر وہ سازش بھی لکھا ہوتا نا، اچھا جس بندے نے بھیجا، وہ سفیر، وہ مراسلہ، آپ کچھ بھی نام دے دیں، وہ جس نے بھیجا وہ خود وہاں موجود ہے، وہ کہتے جی ایک ایک لفظ اس کے اندر سچا ہے، اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، زبان سخت تھی، عمران خان کا نام تھا، عدم اعتماد کا تحریک کا نام تھا، یہ بات لکھی ہوئی تھی کہ جی اگر کامیاب ہوتی ہے تحریک تو یہ ہوگا اور نہیں ہوتی ہے تو یہ ہوگا، وہ خود کہتا ہے۔ آپ اٹھتے اور کہتے جی اس وقت منہ لمکائے بیٹھے ہو تو بعد میں کہتے جی سازش تھی۔ سلام ہو آپ کی اس دانش پہ۔ وقت ایک جیسا نہیں رہتا، گزر جاتا ہے، لیکن افسوس ہوتا ہے مجھے اس سوچ پہ، ان ساری چیزوں پہ جن کا نام لیتے ہوئے توہین بھی ہوتی ہے، جن کا نام لیتے ہوئے غداری بھی لگ جاتی ہے، جن کے نام لیتے ہوئے سزائیں ہو جاتی ہیں، کہ انہوں نے کیا کمال کا انتخاب کیا، کیا خوب چنا آپ لوگوں کو۔ اور یہ وقت رکتا نہیں ہے، اور یہ مجھے پتہ ہے وقت اس کا ساتھ دیتا ہے جو وقت سے لڑنا جانتا ہے، جو اس کے آگے جھوٹ بول کے چاپلوسیاں کرنا نہیں۔ غلامی کی زنجیریں ٹوٹتی ہیں، ایک وقت آتا ہے 10 نسلیں غلام رہیں، 20 نسلیں غلام رہیں، ایک وقت آتا ہے کہ غلامی کی زنجیریں ٹوٹتی ہیں۔ اگر نہ ٹوٹتی ہوتی تو آج ہم بھی برطانیہ کی کالونی تھے اور کالونی ہوتے، ابھی بھی ہیں لیکن دوسرے طرح کی کالونی ہیں تو ہوتے، لیکن غلامی ٹوٹی، ٹکڑے ٹکڑے ہوئے، اپنے کوئی بنگلہ دیش بنا، کوئی انڈیا بنا، کوئی پاکستان بنا، کوئی سری لنکا بنا، کوئی کچھ بنا، چلیں غلام ہی صحیح لیکن بنے۔ تو آپ بھی زیادہ دیر نہیں ہے، یہ جو غلامی کی زنجیریں آپ نے پہنی ہوئی ہیں یہ ٹوٹیں گی، اور پھر پتہ چل جائے گا آپ کو کہ سازش کیا ہے اور مداخلت کیا ہے۔ آپ ذرا وہ ناقدین ان فیصلوں پہ غور کریے گا، جتنے بھی فیصلے، چاہے وہ سیاستدان لے رہے ہیں، لیے ہیں، ابھی سے لیے ہیں، ابھی باتیں کر رہے ہیں، پارلیمنٹ، بانمتی کا کنبہ، چوں چوں کا مربع، یہ عدلیہ کا وقت واپس فارورڈ بیک کرنا، الیکشن کمشنر، باقی ادارے، امریکہ، وہ ساری چیزیں، یہ فیصلے سازش کے بغیر ہو سکتے ہیں؟ مطلب ایک ہی شخص کے پیچھے لگے رہو، 15 کیس وہاں جماعتوں کے ہیں فارن فنڈنگ کے، اس کو نہیں، وہ صحیح ہیں، ہم نے پی ٹی آئی کو نائل کرنا ہے، اسی کو دیکھنا ہے، ہم نے باقی کسی کی نہیں سنی، ہم نے صرف پاکستان تحریک انصاف کی بات کرنی۔ آپ اس سے بغض کریں لیکن کسی میرٹ پہ بغض کریں۔ یہ جو میں بول رہا ہوں، یہ جو باقی مجھ جیسے اور ہزاروں لوگ بول رہے ہیں، لاکھوں لوگ جو نکل رہے ہیں، یہ
کسی اس میں نہیں نکل رہے کہ عمران سے ان کی بہت کوئی محبت ہے، یہ میں کہوں کہ عمران پرسنل مجھے جانتا ہے، یہ میں اسے جانتا ہوں. یہ آپ کے بغض عمران کی وجہ سے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یار نہیں یہ زیادتی ہو رہی ہے. اور کل قیامت کے دن ہم کیا جواب دیں گے اللہ کے آگے کہ ہم دیکھ رہے تھے، سن رہے تھے، ہم کچھ کر نہیں سکتے تھے، چلو بول سکتے تھے، بول دیا. اور اپنا جو کہتے ہیں کہ دیا تھا، جلانا تھا، جلا رہے ہیں اور جلاتے رہیں گے. تو یہ سازش اور یہ کیا کہتے ہیں اس کو، مداخلت، اگر آپ کو سمجھ آتی ہے تو ٹھیک، نہیں آتی تو پھر اس میں نہ کوئی سمجھا سکتا ہے آپ کو، نہ کبھی سمجھ آئے گی. لیکن سچی بات یہ ہے کہ اس خط میں مداخلت بھی تھی، سازش بھی تھی، سچائی بھی تھی، غلامی کی دھمکی بھی تھی، حقیقت بھی تھی، یہ سب کچھ سچ تھا. لیکن اس لیے نہیں مانتے کہ ہم غلام ہیں، اور غلام کبھی تسلیم نہیں کر سکتے. بیگر کانٹ بی چوزز، بالکل صحیح بات ہے. ہم غلام ہیں، ہم اس بات کا یہ حق نہیں رکھتے کہ ہم یہ فیصلہ کریں کہ وہ صحیح تھا یا غلط تھا. انشاءاللہ کل تک اجازت، اللہ حافظ.